الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على من لا نبي بعد. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب زدني علما اللهم رب زدنا علما وعملا وفهما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وذروا ما بقي من الربا إن كنتم مؤمنين. وقال تعالى يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا الربا ضعافا مضاعفا واتقوا الله لعلكم تفلحون. وقال صاحب القرآن صلى الله عليه وسلم من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين. صدق الله وصدق رسوله النبي الأمي الكريم الأمين ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. محبت نہیں ہے مصطفیٰ سے جسے نہ رحمت نہ بخش خدا کی اسے جو اس کے حکم میں خطا پائے گا وہ ظالم دیوانہ کلک جائے گا. محمد کی غلامی دین حق کی
شرط اول ہے گر ہو اسی میں خامی تو سب کچھ نامکمل ہے گر جنت میں جانے کا ارادہ ہو تمامی کا تو بہن لو گلے میں گڑتا محمد کی غلامی ہر قسم کی حمد و ثنا اللہ وحدہ لا شریک کے لیے ہے جو ہم سب کا خالق مالک رازق داتا بن بخش ہے حاجت روا مشکل کشا تنی تنہا اپنی مخلوق کی ضروریات کو پورا کرنے والا فعال لما یرید علا کل شیء قدیر کی طاقت و مالک ہے انگلا تعداد بے حد و حساب نور و صدا امام الانبیاء منبع رشد و ہدایت حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات پاک کے لیے ہے جو ساقی کوثر شاف محشر شفیع المذنبین رحمت للعالمین ہے رحمت اور بخشش کی دعائیں صحابہ اکرام تابعین اعظم فقہاء دین ائمہ دین اولیاء کرام بزرگان دین اور قیامت تک آنے والے موحد مسلمانوں کے لیے حضرات ذی وقار آج کے خطبہ جمعۃ المبارک 26 جنوری سن 2024 جو آیت کریمہ آپ کے گوش گزار کی ہے اسی کے پیش نظر چند گزارشات آپ کے گوش گزار کروں گا اللہ سے دعا ہے احکم الحاکمین مجھے شرع صدر کے ساتھ کتاب و سنت کے مطابق حق سے بیان کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور پھر ہم سب کو سن سنا کر اس پر کما حق کو عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرمائے عزیز ساتھیو جس طرح کے دین اسلام انسانیت کے لیے ضابطہ حیات ہے جینے کا شعور دیتا ہے کوئی بھی فیلڈ ہو کوئی بھی مسئلہ ہو کسی بھی جگہ کو انسان ہو تو اس کو وہ جینے کا طریقہ بتاتا ہے سمجھاتا ہے اسلام ہر جگہ پر رہنمائی کرتا ہوا نظر آتا ہے اسلام نے ہمیں جہاں پر معاشرت سکھائی ہے وہاں پر معیشت بھی سکھلائی ہے جہاں پر ہمیں سیاست سکھائی ہے وہاں پر کاروبار کے طریقے بھی سکھلائے ہیں اسلام نے ہمیں اخلاقیات کا درس دیا اور اس کے ساتھ ساتھ معاشرے کے اندر لوگوں کے ساتھ رہن سہن کو بیان فرمایا اور لوگوں کے جو آپس کے معاملات ہیں ان کے اندر ایک کاروباری کام بھی ہوتا ہے تو اس کو بھی بیان فرمایا کہ کس طرح جب تم لین دین کرو تو کن چیزوں سے بچنا ہے اور کن کو ملحوظ خاطر رکھنا ہے کیونکہ اسلامی زندگی کے اندر انسان کے اعمال میں حلال و حرام بہت زیادہ اس کی تمیز کرنے کی ضرورت ہے کیونکہ حلال و حرام کی اگر انسان تمیز نہیں کرے گا خاص طور پر مسلمان تو اللہ رب العالمین ایسے بندے کو بالکل بھی پسند نہیں فرمائے گا اور اسلام کے اندر جب بھی کوئی
آدمی کچھ بھی کرتا ہے تو اس کے اندر رب کائنات کی رضا مقصود ہوتی ہے کہ میں جو کر رہا ہوں کیا اس کے ساتھ میرا خالق میرا مالک ناراض تو نہیں ہو جائے گا؟ راضی کرنے کے لیے کر رہا ہوں اللہ کے، میرے اس کام سے میرا خالق میرا مالک راضی ہوگا یا ناراض ہوگا، یہ ہر مسلمان کے لیے ضروری ایک پہلو ہے کہ اس کو وہ ملحوظ خاطر رکھے، اپنی ایک زندگی کے ایک ایک سانس کے لیے اس کو لازمی قرار دے کہ میرا جو قدم اٹھے وہ اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی نافرمانی میں کبھی نہ اٹھے۔ قرون اولا کے جو مسلمان تھے ان کا یہی طریقہ اور وتیرہ تھا، جن کو آج ہم خاص طور پر صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہ اجمعین کی جماعت کے نام سے جانتے ہیں۔ ان کا اٹھنے والا ایک ایک قدم جو تھا وہ اللہ اور اس کے پیغمبر جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت میں ہوتا تھا، وہ اس چیز کا خیال کیا کرتے تھے۔ کوئی اپنی رائے دیتا، کوئی اپنا کام کر رہا ہوتا تو اس کو جب بتایا جاتا کہ اللہ اور اس کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کا اس معاملے میں حکم فلاں ہے، اس سے منع فرمایا، تو فوری ایک رات نہیں، ایک دن نہیں، ایک گھنٹہ نہیں، بلکہ فوری جو ہے اس کی تعمیل کرتے، دیر نہ کرتے۔ اس لیے اللہ نے صحابہ اکرام کے لیے پھر انعامات کا، اعزازات کا اعلان فرمایا ہے کہ یہ میرے نبی کی صحابہ کی جو جماعت ہے یہ کامیاب ہے، کامران ہے، فلاح و فوز پانے والی ہے۔ وجہ کیا ہے کہ اشارہ آبرو جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ان کے لیے آتا ہے تو اشارے پر ہی قربان ہو جاتے ہیں، اپنی خواہشات کو ترک کر دیتے ہیں۔ تو میرے عزیز دوستو، اسلام نے یہ ڈیمانڈ صرف ان سے نہیں کی تھی بلکہ ہر اس شخص کے لیے کہ جو اسلام کا دعویٰ کرتا ہے، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پڑھتا ہے صلی اللہ علیہ وسلم، ہر ایک سے اسلام کا یہی تقاضا ہے، یہی ڈیمانڈ ہے۔ تو آج ہم جب کاروبار کرتے ہیں تو کاروبار لین دین کے اندر ایک چیز سامنے آتی ہے جو پرانی چلتی ہوئی آ رہی ہے، یہود سے شروع ہوئی، جس کو ہم عام سادے لفظوں میں سود کا نام دیتے ہیں۔ جو سود آج ہماری معیشت کا حصہ ہے، ہمارے معاشرے کا حصہ ہے، اور جس قدر اس کی وعیدیں آئی ہیں قرآن پاک میں اور سیرت طیبہ میں، ہم اتنا ہی اس کو اگنور کرتے ہیں اور اس کی پرواہ نہیں کرتے۔ کتنے مسلمان ایسے ہیں کہ جن کو شاید پتہ ہی نہیں ہے، یا پتہ ہے تو بالکل بے پرواہ ہے۔ آپ اندازہ لگا لیجئے، آج سے کوئی 30 سال پہلے سود کی حرمت کے متعلق ہماری عدالتوں میں کیس دائر کیا جاتا ہے کہ بھائی ہم مسلمان ہیں، اسلامی معاشرہ ہے، اس کا ذرہ برابر بھی اسلامی معاشرے کے اندر جو ہے وہ جگہ بنتی نہیں ہے سود کی، اس کو ختم کیا جائے۔ سپریم کورٹ کے اندر یہ کیس درج ہوتا ہے، دائر ہوا، اب 9 سال کے بعد اس کا کوئی جواب آتا ہے، یعنی جو فوری مسئلہ حل ہونا چاہیے تھا، بھائی ختم کرو اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ سیدھی سیدھی جنگ، 9 سال لگتا۔ پھر ایک بینک آتا ہے سامنے، وہ اسٹے لے لیتا ہے، اور پھر چلتے چلاتے کوئی عرصہ گزرتے، کوئی 15 سال پھر گزرتے ہیں، تقریباً 15 سے 20 سال، اور یہ 2 سال پہلے پھر جماعت اسلامی کے لوگوں نے دائر کیا تھا، پھر تھوڑا سا اس کیس کی
کوئی خبر باہر نکلی تو پھر اس وقت کی حکومت نے سٹے لے لیا کہ نا بھائی ابھی اس کو ختم کر دیا. تو میرے عزیز دوستو قرآن و سنت کے اندر اس کی جو تحریم ہے حرمت ہے اس کا حرام ہونا ہے وہ میں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں تاکہ آپ میں سے اگر کوئی کر رہا ہو یا آگے ذہن بنے یا پھر کوئی آ کر کے چارہ ڈالنے کی کوشش کرے دانہ ڈالنے کی کوشش کرے تو ہم بچ سکے اس کی حرمت کس قدر ہے کس قدر اس کے نقصانات ہیں. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں الذين يقولون بما لا يقومون إلا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس ذلك بأنهم قالوا إنما البيع مثل الربا وحرم الله البيع وحرم الربا فمن جاءه موعظة من ربه فانتهى فله ما سلف وأمره إلى الله ومن عاد فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. أرض سماء کے رب نے فرمایا قیامت کا دن ہو اور سود خور جب اپنی قبر سے اٹھایا جائے گا تو سب کو پتا چلے گا یہ سود خور ہے. ایسے محسوس ہوگا کہ جیسے شیطان نے اس کو چھوا ہے خبتی اور پاگل بنا دیا ہے پاگلوں کی حرکتیں کرتا ہوا اپنی قبر سے اٹھایا جائے گا. اندازہ کی اللہ فرماتے ہیں اور یہ کہتے ہیں کہ انما البیع مثل الربا کہ سود بھی تو تجارت ہی کی طرح ہے تجارت میں کاروبار میں بھی تو لوگ منافع حاصل کرتے تو سود میں بھی کر لیا جائے گا تو کیا ہوا. لیکن ان کو پتا نہیں کہ ان کے رب نے منع فرمایا ہے سود کے اندر غریبوں کا استحصار ہے. کتنے برا باعث ہیں جو اپنی مجبوری کے تحت قرضہ لے لیتے ہیں سود کے اوپر اور سود خور اتنا بے درم ہوتا ہے اور ظالم ہوتا ہے کہ ایک غریب کی ضرورتوں کے اوپر وہ ناجائز کمائی کر رہا ہوتا ہے. اب کوئی قرضہ لیتا ہے کوئی شوق سے تو لیتا نہیں لیکن اس کو پتا ہے کہ یہ شوق سے نہیں لے رہا اس کو بڑی مجبوری ہے اس کو اس کی مجبوری سے کیا اتنا بے رحم ہوتا ہے سود خور اس لیے اللہ رب العالمین نے منع فرمایا. کتنے ایسے لوگ ہیں کہ جو سود لے دیتے ہیں بیچارے اور دیتے دیتے ساری زندگی گزر جاتی ہے گھر اجڑ جاتے ہیں فیکٹری کے مالکان ہیں تو فیکٹریوں سے ہاتھ دھو بیٹھتے ہیں. تو اللہ رب العالمین اپنی مخلوق کا ہر حال میں خیال کرتے اللہ کو کیا تھا بھائی آپس میں بندے لڑے بڑے جو مرضی کرے لین دین کرنے والے لڑتے رہے لیکن اللہ اپنی مخلوق کا خالق ہے مالک ہے سو ماؤں سے زیادہ محبت کرتا ہے اپنے بندے سے. اللہ کو تو پتا تھا نا میرے ہی بندے استحصالی کا شکار ہو جائیں گے مخلوق الحال ہو جائیں گے بیچارگی سے مزید بیچارگی کی طرف جائیں گے لاچار تو پہلے ہی ہوں گے اور زیادہ لاچار ہو جائے. تو اس لیے اللہ رب العالمین نے فرمایا نہیں فرمایا فمن جاءہ موعظۃ من ربہ فانتہا فلہ ما سلف بس جب تمہارے رب کی طرف سے یہ وصیت نصیحت اور وعظ آ چکی ہے تو پھر اس کے بعد اس کو چھوڑ دیجئے جو ہو چکا سو ہو چکا اس کا معاملہ تمہارے رب کے اوپر ہے اور جو اس کے بعد پھر بھی باز نہیں آئے گا فَأُولَئِكَ أَصْحَابُ النَّارِ هُمْ فِيهَا خَالِدُونَ جہنم کے گڑھوں کے اندر ہمیشہ جلتا بلتا رہ جائے گا. اور یہ صرف اسلام کے اندر منع نہیں ہے یہودیوں کے اندر بھی سود کی حرمت ہے کہ سود منع ہے حالانکہ یہ کرتے ہیں. اسی طرح عیسائیوں کو
جناب عیسیٰ علیہ السلام اس سے منع کرتے رہے ہیں. اور حتیٰ کہ ہندوؤں کے اندر بھی ایک پنڈت تھا, تو ایک مغل بادشاہ کے ساتھ اس کا مکالمہ ہوا, تو بادشاہ نے اس سے پوچھا کہ ہاں بھائی بتائیے تمہارے ہاں کیا حال ہے سود کے متعلق؟ تو وہ کہتا ہے سود ہم ہندوؤں کے اندر بھی حرام ہے, ناجائز ہے, تو پھر کرتے کیوں ہیں؟ بس بھی لوگوں کو عادت پڑ چکی ہے اب یہ کرتے. یعنی ہر مذہب کے اندر سود کو حرام قرار دیا گیا ہے, صرف اسلام کے اندر ہی نہیں ہے. افلاطون نے اپنی ایک کتاب لکھی جمہوریہ, کہتے ہیں سودی کاروبار کو مکھیوں کے چھتے سے وہ تشبیہ دیتے ہیں کہ جس طرح شہد کی مکھیوں میں کچھ ایسی مکھیاں بھی ہوتی ہیں جو شہد بنانے کے بجائے دوسری مکھیاں جو شہد بناتی ہیں ان کی محنت کو چوری کر کے کھا جاتی ہیں, یعنی کہ ان کا بنایا ہوا شہد بھی کھا جاتی ہے. کہتے ہیں اسی طرح سود خور ہوتا ہے, محنت کرتا نہیں, اور جو لوگ محنت کرتے ہیں ان کی محنت کو یہ کھا جاتا ہے. تو اللہ کو ایسے بندے بالکل بھی پسند نہیں ہے. عربوں کے اندر بھی یہ رواج تھا سود کا. نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے حجت الوداع کے موقع پر اعلان فرمایا کہ آج کے دن میں سارے سود کو حرام قرار دے رہا ہوں, ختم کرتا ہوں. حضرت عباس اس حرمت سے پہلے آپ کے چچا ہے رضی اللہ تعالیٰ عنہ, وہ بھی یہ کام کرتے تھے. آپ نے فرمایا جتنے معاملات تھے عباس کے میں نے اس کو آج رفع دفع کر دیا ہے, جس سے اس نے لینا تھا دینا تھا بس نہ یہ لے گا نہ دے گا, جو اصل مال تھا بس وہ اس کا بچ گیا اور میں اپنے گھر سے شروع کر رہا ہوں. محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں میں اپنے چچا سے شروع کر رہا ہوں, اپنے گھر سے شروع کر رہا ہوں, بنو ہاشم کے جتنے لین دین کے معاملات تھے سودی میں اس کو ختم کر رہا ہوں. حضرت جابر فرماتے ہیں لعن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس آدمی پر لعنت فرمائی. چار آدمیوں کے اوپر کون کون سے ہیں؟ فرمایا آکل الربا وموکلہ, سود کھانے والا, سود کھلانے والا اور سود کی گواہی دینے والا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا گواہی دینے والا, لکھنے والا, ان چار بندوں کے اوپر جو ہے میں اللہ کا رسول لعنت کرتا. اب کون ہے وہ شخص جو محبت کا بھی دعویٰ کرے, اسلام کا بھی دعویٰ کرے, اور جس کا اسلام ہے جس کی طرف نسبت کر رہا ہے, سود خوری کر کے, لکھ کر کے, کھلا کر کے, لے کر دے کر جو ہے وہ اس لعنت کا مستحق بن جائے. سمرہ بن جندب رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ رات کو میں نے دیکھا میرے پاس دو آدمی آئے اور وہ مجھے ایک مقدس زمین کی طرف لے کے ہم چلتے رہے حتیٰ کہ میں نے دیکھا ایک خون کی نہر ہے اور اس کے اندر کچھ لوگ جو ہیں وہ گوتے کھا رہے ہیں خون کی نہر کے اندر, اور وہ تیرتے چلتے پھرتے کنارے کی طرف جب آتے ہیں منہ باہر نکالتے ہیں. اللہ نے فرشتوں کی ڈیوٹی لگائی ہوئی ہے, وہ ان کے بڑے بڑے پتھر جو ہیں وہ ان کا منہ کھولتے ہیں اور اس کے اندر ڈال دیتے ہیں, اور وہ اس کے دھکے سے پھر اپنی جگہ پر واپس چلے جاتے ہیں. یہ وہ ہیں. میں نے پوچھا یہ کون ہیں؟ تو مجھے جبریل امین نے بیان کیا, فرمایا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ کی امت کے یہ وہ لوگ ہیں جو سود خور تھے, جن کے پیٹ نہیں بھرتے تھے, غریبوں کا استحصال کرتے تھے, لوگوں کی مجبوریوں سے ناجائز فائدہ اٹھانے کی کوشش کرتے تھے. اللہ اکبر, اللہ نے تجارت کو حلال قرار دیا لیکن ان کے نصیبے میں تجارت نہیں تھی, مال حلال نہیں تھا, جس سے منع کیا خالق کائنات نے. یہ وہ کیا کرتے تھے, بڑے دھڑلے سے کرتے تھے. فرمایا یہ وہ لوگ ہیں کہ جن کو آج یہ سزا مل رہی ہے. رب کائنات نے فرمایا یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وذروا ما بقی من الربا ان کنتم مؤمنین, اے ایمان والو اللہ سے ڈر جاؤ. ایمان والو سے اللہ مخاطب, یہود سے نہیں, نصارا سے نہیں, اہل کتاب سے نہیں, کسی اور سے نہیں, ہم سے, ہم جو مسلمان ہونے کا دعویٰ کرتے ہیں, ایمان کا دعویٰ کرتے ہیں,
خان کے عرض و سما نے ہم سے یہ فرمایا ہے کہ اتقوا اللہ ڈر جاؤ اللہ سے وذروا ما بقي من الربا ان کنتم مؤمنین. سورۃ البقرہ اللہ فرماتے ہیں کہ اے مومنوں اپنے رب سے ڈر جاؤ اور سود کو چھوڑ دو. میرے رب کا انداز بھی کتنا پیارا ہے کہ وذروا ما بقي من الربا ان کنتم مؤمنین, اگر تم مومن ہو تو بس مان لو, اگر نہیں ہو تو پھر کرتے رہو. اللہ نے تو ایمان کا معیار قائم فرما دیا ہے کہ مومن کے اوپر لازم ہے, ملزوم ہے کہ وہ سود کا ایک ذرہ ایک ٹکا نہیں کھائے گا, نہ سودی کاروبار کرے گا, نہ لے گا نہ دے گا, اس سے بچتا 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 ہمارے پاس آ جائے گا. اور پھر فرمایا اگر ایسا نہیں ہے فَإِن لَمْ تَفْعَلُوا فَاعْلَمُوا بِحَرْبٍ مِّنَ اللَّهِ وَرَسُولِهِ, اللہ فرماتے ہیں اگر وہ نہیں چھوڑتا تو وہ مسلمان, وہ مومن, وہ اپنے آپ کو ایمان والا کہنے والا گویا کہ میرے سامنے آ کے کھڑا ہو چکا ہے سینہ تان کر کہ میں نہیں چھوڑتا, میں آپ سے جنگ کرنے کو تیار ہوں اللہ کے ساتھ, اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ. ایک وہ کافر تھے کہ جو تلواریں بے نیام کر کے حبیب کبریا علیہ السلام کے سامنے میدان مقتل میں آیا کرتے تھے, انہوں نے ایمان کا دعویٰ نہیں کیا تھا, انہوں نے کلمہ نہیں پڑھا تھا, وہ تو وہ تھے جو کافر تھے, جو دشمن تھے پیغمبر اعظم پیغمبر اسلام جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے, وہ تو آتے ہوئے اچھے لگتے ہیں مقابلہ کرے اللہ سے اس کے رسول کا, کیونکہ ہے ہی کافر, وہ تو مانتے نہیں ہے. لیکن جس نے جانا مانا کہ حضور آپ کی شان کیا ہے, آپ کا مقام کیا ہے, اللہ اکبر, اس کے بعد پھر جو ہے وہ آئے اور اپنا سینہ تانے کھڑا ہو جائے کہ میں لڑنے کو تیار ہوں. نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا عن ابی ہریرۃ رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, فرمایا الربا سبعون حوبا ایسروها ان یلکیها الرجل امه. سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, ابو ہریرہ کہتے ہیں میں نے آپ سے سنا, آپ فرما رہے تھے کہ سود کے 70 درجات ہیں, 70 درجات ہیں, ہر درجہ ہی اپنا ایک علیحدہ ہی کمال رکھتا ہے, لیول رکھتا ہے, لیکن جو سب سے کم تر درجہ ہے وہ یہ ہے کہ کوئی آدمی اپنی ماں سے نکاح کر لے. اب اندازہ کیجیے, آپ بھی مسلمان ہو, کلمہ پڑھنے والا ہو, اللہ اکبر, پھر بھی یہ کام کرے تو اللہ ہدایت عطا فرمائے. ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا شب معراج میں جب ہم ساتویں آسمان پر پہنچے تو میں نے کڑک سنی, بجلی کی آواز سنی, بجلی دیکھی, اس کے بعد ہم ایسی قوم کے پاس سے گزرے کہ جن کے پیٹ اتنے بڑے تھے جیسا کہ گرگ ہوتے ہیں, مکان ہوتے ہیں. میں نے پوچھا کہ یہ کون ہے, اور ان کے پیٹوں کے اندر سانپ بڑے بڑے بھرے ہوئے ہیں. رحمت کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا, میں نے پوچھا, فرمایا کہ میں نے پوچھا جبریل سے کہ یہ کون ہے, تو آمینہ کے لال علیہ الصلوۃ والسلام کو جواب ملا کہ یہ سود خور ہے, ان کے پیٹ نہیں بھرتے تھے, اتنے اتنے بڑے پیٹ ہیں ان کے, بھرتے ہی نہیں ہیں, اتنے بے رحم ہوتے ہیں, اتنے بے خوف و خطر ہوتے ہیں کہ اتنی ڈٹائی کے ساتھ یہ اپنا کام جاری اور ساری رکھتے ہیں. ان کو کوئی مرے کسی کا جیے, کسی کے حالات کیسے ہوں تیسے ہوں, بس ان کو ان کا سود چاہیے. اللہ کے نبی فرماتے ہیں پھر میں نے ان کا یہ حال اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے. اللہ فرماتے ہیں اب لوگ چاہتے ہیں مال بڑھے تو وہ کس طرح بڑھتا ہے. خالق کائنات نے فرمایا یمحق اللہ الربا ویربی الصدقات واللہ لا یحب کل کفار اثیم, فرمایا کہ اللہ سود کو مٹاتا ہے, تجارت کو بڑھاتا ہے, صدقات کو بڑھاتا ہے, سود کو مٹاتا ہے, گٹاتا ہے, جتنا مرضی سود خور اپنے عروج کو پہنچا ہوا ہو, ہیرو سے زیرو, زیرو سے ہیرو بن چکا ہو,
اور اربوں خربوں کا وہ مالک بن گیا ہے، آپ کے دیکھتے دیکھتے آسمانوں کو چھو رہا ہے، اس کی دولت، اس کا مال و متاع، اس کی طاقت، جو کچھ بھی اس کے پاس آپ دیکھ رہے ہیں یہ کچھ بھی نہیں ہے۔ فرمایا چند لمحوں کا یہ مہمان ہے، یہ آسمان سے زمین کی پستیوں میں ہم گرا دیں گے۔ یمحق اللہ الربا، یہ ریت کی دیوار ہے جو یہ کھڑی کر رہا ہے، تھوڑی سی ہوا چلے گی اور یہ ساری دھڑم سے نیچے گر جائے گی، اس کے بدلے ککھ نہیں رہنا، کچھ نہیں بچنا۔ سود خور، اور جو تجارت کے مال سے بڑھاتا ہے اپنا مال، لین دین کرتا ہے، اللہ اکبر، یہ شیطان کا ساتھی ہے سود خور، اور تجارت کرنے والا رحمان کا ساتھی ہے۔ کل قیامت کا دن ہوگا، قرآن فرماتا ہے کہ یہ شیطان اس کو چھوئے گا، خطی بن جائے گا، یہ پاگل ہوگا، شیطان کے ساتھ ہوگا۔ اور جو تجارت کرنے والا ہے، فرمایا التاجر الصدوق مع النبیین والصدیقین والشہداء والصالحین، اور تجارت کرنے والا اللہ اکبر، فرمایا وہ نبیوں کے ساتھ اٹھایا جائے گا، امانت دار ہو، جھوٹی قسمیں کھانے والا نہ ہو، غلط بیانی کرنے والا نہ ہو، فریب کرنے والا نہ ہو، دھوکہ دینے والا نہ ہو، تجارت کرتا ہے، بڑے ہی شرعی اسلامی اصولوں کو مد نظر رکھتا ہے، صاف ستھری بات کرتا ہے، کوئی لکاؤ نہیں، کوئی جھکاؤ نہیں، کچھ بھی بولے نہیں کرتا۔ فرمایا تاجر الصدوق مع النبیین، انبیاء کے ساتھ اٹھایا جائے گا، صدیقین کا ساتھ اللہ عطا فرمائیں گے، شہداء کا ساتھ، صالحین نیکوکاروں کا ساتھ۔ وہ صالحین کا ساتھ پتا کون مانگتا تھا؟ انبیاء مانگتے رہے۔ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم، آخری وقت ہے، اپنی انگلی مبارک اوپر اٹھائی ہوئی ہے، اللہم بالرفیق الاعلى، اللہم بالرفیق الاعلى، تین دفعہ سیدہ اما جان سیدہ عائشہ فرماتی ہے، آپ نے یہ الفاظ فرمائے، اللہ رفیق اعلیٰ کے ساتھ ملا دے۔ وہ رفیق اعلیٰ کون ہے؟ مع النبیین والصدیقین والشہداء والصالحین۔ قرآن کہتا ہے وحسن اولئک رفیقا، اس سے پیارا، اس سے اچھا نہ کوئی جوڑ ہے، نہ کوئی ساتھ ہے، نہ کوئی رفاقت ہے، نہ کوئی دوستی ہے، کوئی ارادہ نہیں ہے جو اس سے بہتر ہو۔ کیوں؟ آمینہ کے لال علیہ الصلوۃ والسلام نے یہی مانگا ہے کہ اللہ تیری رفاقت چاہیے، تیری دوستی کا سوال ہے۔ سیدہ فرماتی ہیں، تین دفعہ فرمایا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی انگلی مبارک نیچے جھک گئی، آپ کی روح مبارک پرواز کر گئی۔ سیدنا یوسف علیہ الصلوۃ والسلام، توفنی مسلما والحقنی بالصالحین، الہ العالمین، میں تیرا پیغمبر، تیرا رسول، اللہ اکبر، یوسف کو قرآن نے صدیق فرمایا ہے، یوسف الصدیق، ایوہ الصدیق، فرمایا اللہ دنیا سے میں جب جاؤں، توفنی مسلمہ، اسلام کی حالت میں جاؤں، اور اللہ جب میں اٹھایا جاؤں تو میرا نتیجہ جو ہے وہ آخرت جو ہے وہ نیکوکاروں کے ساتھ ہو، انجام نیکوکاروں کے ساتھ ہو۔ تو وہ تاجر، وہ چھوٹا ہے، بڑا ہے، اپنا کام کرتا ہے، اپنی ریڑھی لگا لیتا ہے، اپنے تھوڑے سے کام کو چلاتا ہے، اٹھاتا ہے، اور اللہ پھر برکتیں عطا فرما دیتا ہے، اتنا مال دے دیتا ہے، اتنا دے دیتا ہے کہ لوگ دیکھتے ہی دیکھتے سمجھ جاتے ہیں کہ اللہ نے اس کو کتنی برکت عطا فرما دی ہے۔ میرے عزیز دوستو، یہ حالات اپنے بنانے کی کوشش کیجئے، اور سود کا ایک پیسہ بھی جو ہے اس سے بچتے رہیے۔ اللہ فرماتے ہیں، اللہ لا یحب کل کفار نصیب، اللہ نہ شکروں کے ساتھ محبت نہیں کرتا، اللہ ان کو پسند ہی نہیں کرتا۔ تجارت جو ہے نفع اور نقصان اس کے اندر دونوں کا ہی خدشہ ہوتا ہے، تجارت کے اندر ہو سکتا ہے نقصان ہو جائے، ہو سکتا ہے کتنا فائدہ، اور سود کے اندر نقصان ہوتا ہی نہیں ہے۔ اور اسی طرح تجارت میں منافع کا تعین نہیں ہوتا کہ کتنا منافع ہو جائے گا شام کو، لیکن سود کے اندر پہلے سے حد مقرر ہوتی ہے۔ تجارت میں نفع و نقصان کا کوئی وقت بھی مقرر نہیں ہوتا، کب نفع ہو سکتا ہے، کب نقصان، اور سود کے اندر نقصان ہوتا ہی نہیں ہے۔ میرے عزیز دوستو، صدقہ کرنے والے پر تجارت جو کرتا ہے وہ صدقہ بھی کرتا ہے، اور اللہ اس کے اوپر خوش ہو جاتے ہیں، اور جو سود خور ہے وہ صدقہ کیا کرے گا؟ اور کر بھی دے تو اللہ کے لیے کرے گا ہی نہیں، کسی اور کو دکھانے کے لیے کر دے گا؟
ان صدقہ تو وہی کرتا ہے کہ جس کے دل سے اٹھتا ہے کہ بھائی اللہ نے تجھے اتنا دے دیا ہے اس میں سے اس کے لیے بھی نکال, خوشی خوشی سے صدقہ کرے گا, ایک کے بعد پھر کر دے گا, اگلے دن پھر کرے گا, کوئی اور آ گیا اس کو بھی دے دے گا, لیکن سود خور نہیں دیتا. اگر دے گا تو کسی کا منہ رکھنے کے لیے دے گا اور وہ کسی اور کی رضا کے لیے دے گا, تو اللہ رب العالمین کو ایسا صدقہ پھر پسند ہی نہیں. اللہ فرماتے ہیں ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات واقاموا الصلاة واتوا الزکاة لهم اجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. اے ایمان والو, سود سے بھی بچتے رہو اور ساتھ ہی ساتھ جو ہے نماز کو قائم کرو, زکات کو ادا کرو. یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ, یا ایھا الذین آمنوا لا تاکلوا الربا اضعافا مضاعفا واتقوا اللہ لعلکم تفلحون واتقوا النار التی اعدت للکافرین. نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ فرماتے ہیں قرآن پاک میں کہ اے ایمان والو, آپس کے جو سود ہیں ڈبل ٹرپل کر کے اس کو نہ کھاتے پیرو, اللہ سے ڈرو تاکہ تم فلاح پا جاؤ. مگر نہ اللہ نے آگ تیار کر چھوڑی ہے, وَتَّقُ النَّارَ الَّذِي اعدت للکافرین, جو اللہ کے احکامات کا انکار کرنے والے ہیں, نہیں مانتے اللہ کی بات کو, اس کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی بات کو اگنور کرتے رہتے ہیں کرتے رہتے ہیں, تو اللہ فرماتے ہیں ان کے لیے پھر ہم نے آگ تیار کر چھوڑی ہے. اس لیے میرے عزیز دوست, کبھی کوئی ایسا موقع آئے کہ جہاں پر سودی لین دین کے معاملات ہو رہے ہوں, تو اپنے تھوڑے سے نفے کے لیے نہ کیجیے. آج ایپیں موجود ہیں, آپ سوشل میڈیا چلائیں گے تو لون دینے والوں کی بھرمار نظر آتی ہے اور ساتھ لکھ دیتے ہیں کہ بغیر سود کے بھی ہم دیتے ہیں جو ہے قرضہ, قرضہ حسنہ کے طور پر. لیکن میرے عزیز دوستو, اس بات کو سمجھ لیجیے, ایک دفعہ لیں گے ایسا پھنسیں گے کہ یاد ہی کرو. یہ چند دن یا چند مہینے پہلے کی بات تھی, ایک راول پنڈی کا آدمی کہتا ہے میں نے 5,000 یا 10,000 لیے, اب تک 5,00,000 بھی دے چکا ہوں تو جان نہیں چھوٹ رہی. یہ ان کے ایسے ایسے بہانے ہیلے اور وہ پرپوزل ہوتی ہے کہ انسان کو پھنسانا ہوتا ہے, بس پھر چل سو چل, ان کی آمدن آتی رہتی ہے, اگلے کو کچھ بچے نہ بچے, اور پھر اس بندے کو اتنا تنگ کیا اتنا تنگ کیا اس نے خودکشی کر دی. اب اور کیا کرے گا پھر, جب وہ دے چکا ہے اصل سے کئی گنا دے چکا ہے, تو پھر بھی جب اس کی جان نہیں چھوٹ رہی تو پھر بندہ کیا کرے گا. اس لیے ان چیزوں کو سمجھیے, کبھی بھی ان چیزوں کے جو ہے وہ اندر نہ آئیے. یہ جتنا مرضی لوگ جو ہے کہتے رہے کرتے رہے, اس کی مختلف قسم کی صورتیں سامنے آتی ہیں. ایک صورت یہ بھی آتی ہے کہ وہ انشورنس اور بھی کئی طرح کے ہوتے ہیں, تو اس کے اندر بھی یہ لوگوں کو پھنسانے کی کوشش کرتے ہیں, بھی مہینہ آپ تھوڑا تھوڑا ہمیں دیتے رہے, کل کو آپ ضرورت پڑے گی آپ کو تو لاکھوں میں ہم آپ کو واپس کریں گے, آپ کے بچوں کی شادی ہو جائے گی, بچوں کی پڑھائی کے اندر ہم تعاون کریں گے, مدد کریں گے. کئی طریقوں سے لوگوں کو جو ہے وہ سود پہ لگانا چاہتے ہیں. تو میرے عزیز دوستو, یہ سارا سود ہی ہے, سود کا 1 روپیہ بھی اتنی ہی خطرناکی رکھتا ہے اور 1 عرب بھی اتنی ہی خطرناکی رکھتا ہے, تھوڑا بھی نہ لیجیے. اور آج ہماری بدقسمتی سے معیشت ہی اس کے اوپر چل رہی ہے, تو اس کے اوپر بھی غور کیجیے. الیکشن کے دن آ رہے ہیں تو ہمیں یہ بھی کوشش کرنی چاہیے کہ جو ہم سے ووٹ مانگے تو اس سے یہ بھی گزارش کریں کہ بھائی صاحب جب اسمبلی میں جاؤ گے تو ہم سے وعدہ کرو کہ ہم سود کے خلاف بھی قرار کردے لائیں. ایسے ہی نہ دے دو کہ بس بھی جانسا دے گلی پکی کرا دوں گا, اس کے اوپر نہ جائیے. یہ ہماری بہت چھوٹی چھوٹی سوچیں ہیں کہ جن کے اوپر ہم راضی ہو کر کے اتنا قیمتی اپنا ووٹ دے دیتے ہیں, اور پھر وہ جو مرضی کرے پھر ہم اس کے ساتھ اس کے اندر شامل ہو جاتے ہیں. تو آئیے ان سے پوچھئے کہ بھائی پہلی دفعہ بھی اسمبلی میں گئے تھے, دوسری دفعہ, پھر کتنی کتنی دفعہ گئے ہو,
تو کیا کرتے رہے ہو؟ سودی کاروبار ہے، سودی نظام اس معیشت کا حصہ ہے، مملکت اسلامیہ ہے، جمہوریہ اسلامیہ پاکستان ہے، تو اس کے اندر سود کے نظام کو ہی کم از کم ختم کروا دینا، ہمارے ساتھ وعدہ کرو ہم تجھے ووٹ دے دیں گے، اور جو ایسے کہے اس کو ووٹ دے دیجئے گا انشاءاللہ العزیز، اللہ کی طرف سے پھر ہم بری الذمہ ہو جائیں گے. اللہ سے دعا ہے اللہ رب العالمین ہمیں اس نظام سے محفوظ فرمائے. سودی لین دین کبھی اللہ رب العالمین ایسا وقت ہمارے اوپر نہ آئے کہ ہم تیری نافرمانی کریں، تیرے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کی نافرمانی کریں. اللہ وہی بچتا ہے جسے تو بچائے، نیکی وہی کرتا ہے جسے تو توفیق عطا فرمائے، اور گناہ سے وہی بچتا ہے جس کو تو بچا لے. اللہ ہم سب کو نیکی کے کام بڑھ چڑھ کر کرنے کی توفیق عطا فرما اور برائیوں سے بچنے کی توفیق عطا فرما. واقول قولی هذا استغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين.